आशिकातुल कुबरा नबी की वाहद व आहद बेटी का हक पढ़ना चाहता हूं। सैयदा इन हाथों को किसी का मोहताज नहीं। हक्के जनाबे सैयदा वो उन्वान है, हक्के जनाबे सैयदा वो गुफ्तगू है, हक्के जनाबे सैयदा वो टॉपिक है कि मौलवी चाह कर भी इसका इनकार नहीं कर सकता। सदियों से शीयत की जिद में बनो उमैया के टुकड़ों पे पलने वाले मौलवी आंखें बंद करके जानबूझ के इस हकीकत का इनकार करते थे, लेकिन ये मशीयत का राज है, ये जबर मशीयत है, ये अल्लाह रब्बुल इज्जत का अमर है कि मौलवी हक़ सैयदा को छुपाना चाहता है, लेकिन ये जितना छुपाता है उतना ही नबी के उम्मतियों पे यह वाज़ेह होता है कि मोहम्मद की बेटी कल भी सच्ची थी, आज भी सच्ची। खुदा इन हाथों को किसी का मोहताज ना, ऐसे नहीं हाथ बुलंद करके नाराए हैदरी। पढ़ना मैंने कुछ और था, लेकिन यहां पहुंचा तो हुक्म मिला कि आपने जनाब सैयदा पे गुफ्तगू करनी। सैयदादा उस पे गुफ्तगू करने की खास वजह है। वीडियो बन रही है? अच्छा बिस्मिल्लाह, अपनी बैठे हो, ठीक है जी, बिस्मिल्लाह। लाइव चल रही है जी, मौला आपको सलामत रखे। वीडियो भी बन रही है लाइव। चंशा जी आपकी ड्यूटी है, आपने क्लिप बना लेना है और सोशल मीडिया पे आपने डाल देना है, ताकि मैं मौलवी को आज जवाब देना चाहता हूं। पीर हबीब शाह जी आज की मजलिस, मंजूर शाही सरकार, आज की मजलिस जो है ये हो सकता है इसमें मुझे दाद की भी जरूरत ना रहे और दाद मुझे चाहिए भी नहीं। और जी बिस्मिल्लाह, आज मुझे मोहम्मद और आले मोहम्मद की इमदाद चाहिए, भाईजान दाद नहीं चाहिए। बलैती साहब ने बिल्कुल ठीक फरमाया। सर थोड़ी सी गुफ्तगू मिंबर किबला के हवाले में अपनी कौम के बच्चे और बिलखसूस गैर शिया भाइयों से गुफ्तगू करना चाहता हूं। पाकिस्तान के अंदर एक सोची समझी साजिश के तहत कुछ लोग हैं जो गैर मुल्की एजेंडे पे काम कर रहे हैं। चुप कर गए हो यार। अच्छा बुजुर्ग ना बोलन कोई गल नहीं, मैं दुख कोई नहीं। ये जो नौजवान नस्ल है ना जी, ये नौजवान नस्ल खास करके बेटा आप लोगों ने ये बातें याद रखनी है। पाकिस्तान के अंदर कुछ लोग गैर मुल्की एजेंडे पर काम कर रहे हैं, जिनका मकसद आपके पाकिस्तान को बर्बाद करना, आपके पाकिस्तान को कमजोर करना, आपके मुल्क का सत्यानाश करना है। वो ऐसे लातादाद अफराद हैं, और अगली बात कान खोल के सुनिएगा, उनमें से ज्यादातर तादाद मौलवियों की है। नहीं, इस गल पे हर बंदा नहीं बोले आप। पीर हबीब शाह जी वो सिर्फ मौलवी नहीं है, वो सिर्फ मौलवी नहीं है, लेकिन उनमें ज्यादातर तादाद मौलवियों की है। और वो मुल्ला जो है वो चाहते हैं कि किसी तरीके से पाकिस्तान का अमन खराब हो, लोग दस्तो गिरबां हो। सन 1984 के अंदर पाकिस्तान के अंदर बहुत बड़ा शिया सुन्नी फसाद करवाया गया, इमाम बारगाहों को आग लगवाई गई, मस्जिदें शहीद करवाई गई, शियों को सरेआम कत्ल किया गया। बच्चों को नहीं पता, बुजुर्गों को पता है, मेरी बात की तईद फरमाएंगे। नौजवानों को कत्ल किया गया, बसों से उतार कर नौजवानों को शहीद किया गया। लातादाद इमाम बारगाहों में बम ब्लास्ट हुए, कुरान जलाए गए, अलम जलाए गए। ये मैं बात कर रहा हूं सन 1984 की। मुल्ला उस दौर में नाकाम हुआ, इस दौर में मुल्ला फिर चाहता है कि 84 वाले हालात फिर पैदा हों। मैं अपील कर रहा हूं इस लाइव चलती हुई मजलिस का सहारा लेते हुए कि मौलवी ये चाहता है कि 84 वाले हालात फिर पैदा हो, जिसके लिए वो सबसे पहले जमीन हमवार करता है। कभी कुछ कहा जाता है, कभी कुछ कहा जाता है। पिछले अरसे में सरकार हजरत कायम आले मोहम्मद की बारगाह में गुस्ताखी की गई। जमाली नाम के मलाउन ने हमारे इमाम जमाना की गुस्ताखी की। बेशुमार कर सकते हो, ये भी कोई नहीं। एक बेशुमारी ताड़े को ऐसी मेरे ख्याल वो भी कोरोना लै गया है। बेशुमार कर सकते हो कि नहीं कर सकते? जमाली मलाउन के बाद
मार्केट में जलाली मलाउन आया, जलाली जमाली के बाद आया। इस जलाली हरामजादे ने सरकार हजरत अबू तालिब अलैहिस्सलाम की शान में गुस्ताखी की और इसने कहा कि हजरत अबू तालिब ने नाउज़ुबिल्लाह नकले कुफर कुफर नबाशद कलमा नहीं पढ़ा। हमने इसे चैलेंज किया, मैंने इसे चैलेंज किया, हमारे मसलक के उलमा ने चैलेंज किया, बिलखसूस अहले सुन्नत भाइयों के उलमाओं ने इसे चैलेंज किया कि सरकार इमरान के खिलाफ मत भौंक, तू अपना बता, तेरे बड़ों ने कलमा कहा। जिसे समझ आए उसका बाजू बुलंद होना चाहिए। खुदा इन हाथों को किसी का मोहताज ना कर। मैं किबला मुझे बात करना चाहता हूं ताकि अपनी कौम के बच्चों तक पैगाम पहुंचा सकूं। इसने सरकार हजरत अबू तालिब अलैहिस्सलाम की गुस्ताखी की। इसको जितना शियों ने जवाब दिया उतना ही अहले सुन्नत भाइयों ने जवाब दिया। आप परेशान हो गए, आप घबरा गए मेरे ख्याल से। हमारे मुल्क में शिया सुन्नी फसाद कोई नहीं और ना कभी शिया सुन्नी फसाद हो सकता है। शिया सुन्नी भाई हैं। जो बंदे हैरान हो के मुझे देख रहे हो, तुम सोच रहे हो कि अगर जमाली जलाली सुन्नी नहीं तो फिर क्या है? खबरदार, मौलवी अशरफ आसफ जलाली सुन्नी नहीं, इसने सुन्नियत का लबादा ओढ़ा हुआ है। ये नासबी है, नासबी। उन परेशान हो गए। नासबी वो जो आले मोहम्मद के साथ दुश्मनी रखते, सबसे पहले ये नासबी है, उसके बाद ये खारजी है। ये सुन्नियों से निकला हुआ एक अलहदा फिरका है। कई बंदे परेशान हो गए। मैं ये सीना अपना इसलिए संभाल के रखा है मैंने कि यहां मैंने खानी है इश्क़ अली में गोली। ये मौलवी अशरफ आसफ जलाली मलाउन इनू एदी इन्नी मां नहीं जानती जिन्ना मैं जानना। ये मुझे भूल गया होगा, मैं इसे नहीं भूला। मैं आज मौलवी से दो बातें करना चाहता हूं। मौलवी अशरफ आसफ जलाली, मेरा नाम हामिद रजा सुल्तानी है। मैं मुफ्ती मोहम्मद नवाज रिजवी का बेटा हूं जो कोटली पीर अब्दुर्रहमान बागबानपुरा जामिया मस्जिद गौसिया बोर्ड वाली के खतीब थे, जिन्होंने कम अज कम 300 से ज्यादा लोगों को कुरान पढ़ाया और हदीस पढ़ाई। जो प्रिंसिपल थे जामिया मुजद्दिया रिजविया के। मौलवी अशरफ आसफ जलाली, तू मुझे भूल गया, मैं तुझे नहीं भूला। मैं तुझे तब से जानता हूं जब तूने दरोगे वाले के अंदर एक मिल ओनर से खैरात में जगह लेके मदरसा बनाया था और शाह अहमद नूरानी ने तेरे मदरसे का इफ्तिताह किया था। मौलवी, आज तू शियों को काफिर कहता है, तुझ पे भी लानत है, तेरी मां पे भी लानत है, तेरे बाप पे भी लानत है। मौलवी, उस वक्त शिया मुसलमान कैसे थे जब तेरा भाई आबद जलाली वोट लेने के लिए इमाम हुसैन के नौकरों के पास जाता। इस मौलवी अशरफ आसफ जलाली का छोटा भाई मौलवी आबद जलाली बैठे या कर गया सारे। मुतहिदा मजलिस से अमल, ये गल्लां असीं भी करनी है तो किस करनी है? कई बंदियां नूं गल्लां चंगियां नहीं लगदियां। एक दो बंदियां मेरे नाल भी राबता कीता, सुल्तानी साहब हाथ थोला रखिया जी। मैं क्या क्यों? इत्तेहाद है बैनुल मुस्लिमीन। मैं कहा लानत हो जाए इत्तेहाद ते, जिसमें बंदा बतूल की गुस्ताखी बर्दाश्त कर ले। नहीं चाहिए हमें ऐसा इत्तेहाद। अगर तुझे इतनी ही बतूल की गुस्ताखी करने का शौक है, अदालत तू कायम कर, बुला मुझे, तेरी कद से ज्यादा किताबों का हिसाब लगा के साबित ना करूं, मेरा बाप भी कोई नहीं। तू कहता है मोहम्मद की बेटी से खता हो गई, अदालत में बुला, मैं तुझे बताऊंगा 40 साल बुत पूजने वाले खता पे थे या मोहम्मद की बेटी खता पे। हाथ बुलंद करके चुर्रे से हैदरी
جی میں تمہیں پتا کوئی نہیں میں کہدا ذکر کر رہا میں اودے ہی ذکر کر رہا جنہوں ساری زندگی سورہ بقرہ یاد نہیں ہوئی جو اسے محمد کی بیٹی کے مقابلے میں ابتدا مولوی تو نے کی ہے ہم نے نہیں چھیڑا تو نے حبیب شاہ جی ہم نے نہیں ہم نے آج تک مقدمہ فتح پڑھا ہم نے نام نہیں لیا تیرے پیروں کا تو نے بطول کو کہا کہ خطاب پہ تھی ہم اب نام لے کے بتائیں گے تیرا کون کون سا پیر زہرا کا مجرم ہے بڑا ڈھلا یا علی آدھے مولوی اغوا تے نہیں کر گیا کتنے آپ کو میری باتیں پوری تو نہیں لگ رہی جس بندے نے اتحاد امت کا چورن بیچنا ہے مہربانی کرے اٹھے لنگر کرے گھر جائے سانو نہیں چاہیے ہو جائے اتحاد ایک آدھا اتحاد ہے کہ جناب حضرت ابو طالب کی شان جی سلوات بڑی اونچی آواز کے ساتھ بھائی یہ کون سا اتحاد ہے بھائی یہ جو مکسر اتحاد کی باتیں کرتے مولوی جو شیعہ مولوی ہے وہ بھی اپنی اوقات میں رہے اتحاد مسلمین سے پہلے اتحاد مومنین ہونا چاہیے میں اس مکسر سے بھی کہوں گا جو فضل الرحمان کے پیچھے نماز پڑھ لے ماتمی کو اچھا نہ سمجھے لعنت ہے اس پہ پہلے اتحاد بین المومنین اتحاد کے نام پہ چورن بیچ رہے ہیں جی اتحاد ہونا چاہیے کن سے اتحاد کروانا ہم سے میں نے فیس بک کے اوپر یہ بات کی تھی اور یہ بات آج بھی میری قائم ہے لوگوں کو بلیتی صاحب میں مجبور ہو کے یہ جملہ کہہ رہا ہوں لوگوں کو لفظ اتحاد کا بھی نہیں پتا اتفاق کا بھی نہیں پتا لوگوں کو پتا ہی نہیں اتحاد کہاں ہوتا ہے اتحاد میں اور اتفاق میں فرق ہے مولوی ہم سے اتفاق کروانا چاہتا ہے سنو گے مولوی کیا اتفاق کروانا چاہتا ہے مولوی یہ اتفاق کروانا چاہتا ہے کہ کوئی بات نہیں مان لو ان کو بھی رضی اللہ جنہوں نے زہرا کا حق کھایا شیعہ مر سکتا ہے فدق کے چوروں کو رضی اللہ نہیں کہہ سکتا قصیدے آپ نے پڑھنے ہیں مذہب آپ نے پڑھنے میں بس ایک جملہ دینا اور ممبر آپ کے حوالے متحدہ مجلس سے مولوی اشرف آصف جلالی کان کھول کے سن میں حامد رضا سلطانی بول رہا ہوں بلا مجھے عدالت میں متحدہ مجلس عمل بنی جس میں شیعہ سنی وابی دیوبندی بریلوی سارے تھے اس کے پلیٹ فارم سے الیکشن لڑا اشرف آصف جلالی کے بھائی آبد جلالی نے پریشان ہو گئے جی کس نے الیکشن لڑا اشرف جلالی کے بھائی اب لاہور دروگے والے حلقہ 95 تھا تب اب حلقہ بندیاں چینج ہو گئی ہیں مولوی تیرا پورا گھر جاننا تو کسی پہنچ نہ رہی مینو تیرے اس بھرا کا بھی پتا ہی جیڑا راتی بساں لٹدا سی اگلی گل مولوی اشرف آصف جلالی ہے کہ مینو تیرے پیر صاحب دی اس بیوی کا بھی پتہ ہی جیڑی حلالے واسطے آئی سی تے پکی ہو گئی اس زہرا نو پونک کے جانا کتنے میں بابا جی اگے
جاننا, میں تیرے سارے حافظ الحدیث جاننا, میں تیرے سارے مولوی جاننا. تو مینوں پتا ہے تینوں انڈیا چ پیسہ کتوں آندا ہے, تے انڈیا دے کہڑے کہڑے بندے تیرے کول آ کے رہندے نے, میں تیرا اگلا پچھلا سارا جاننا. تو غلط چھیڑ بیٹھے, تینوں پتا کوئی نہیں. اگے تو بابیاں نو دیوبندیاں نو کافر کافر کی صدا لگا کے تے گھر دی روٹی چلا لینا سر. تو نے چھیڑا ہے علی کے شیعوں کو, جا کے اپنے بڑوں سے پوچھ نہیں سکتا تو ان کی قبریں دیکھ. شیعوں نے شیعوں سے جس نے پنگا لیا, قبروں کے نشان نہیں ملے. یہ متحدہ مجلس عمل کے پلیٹ فارم سے اس کے بھائی نے الیکشن لڑا, امام بارگاہ میں جا کے ووٹ مانگتا تھا. کی کرتا ہے جی, اچھی بولو. اچھا جدو ووٹ لینے انہیں یہو جہے بندیاں نے, پھر وہ ڈیریاں تے آ کے عالم نو سلام بھی کر لیں. ادو اسی بھی من لینے والے ہیں. ایک بندہ میں کہنے لگا جی میں بھی من لانا. میں کہ ملن والے ایڈا تجھے آل محمد نو منن والے مننا ایڈی داڑھی تو ملوانا مدرسے کا پڑھے جی اسی بھی اہل بیت نو منن والے ہیں. میں کہ اہل بیت نو منن والا تو جنہ بطول دا کھادا انہاں تے لعنت کرنا. جی وہ تو چنگا کام کوئی نہیں کرنا. تو میں کہ جی تو چنگا کام دس کیڑا کرنا ہے. اگر لعنت کرنا چنگا کام نہیں تو اللہ قرآن وچ زہرا دے دشمن تے لعنت کیوں کیتی؟ جی جی بسم اللہ. اس کو خدا نہ بخشے گا ایسے کیے بغیر, اس کو خدا نہ بخشے گا ایسے کیے بغیر جو مر گیا حسین پہ گریہ کیے بغیر, جو مر گیا حسین پہ گریہ کیے بغیر. اور پاترا بن دینا حرام ہے, زہرا تیرے دشمن پہ تبرہ کیے بغیر. دمدم علی لالی کالندار. اس کا بھائی شیعوں سے ووٹ لیتا رہا. کوئی مسئلہ تو کوئی نہیں, پکی گل پکی گل. بھائی امجد آیا پیچھے, میں کہا چلوا تو مسئلہ نہ ہوئے. بسم اللہ. سید کی آمد پہ صلوات کی آواز مدینے تک جانی چاہیے. پوری توجہ سرکار. بابا جی میں بس آپ کو ممبر دینے لگا ہوں, بسم اللہ چھوڑنے لگا ہوں. اس کا بھائی شیعوں سے ووٹ لے کے ایم این اے شپ پہ ایم این اے بننے کی کوشش کرتا رہا, بنا نہیں. انہوں نے کی اوقات پینیا کا دے الیکشن لڑنے میں. اور صدقہ خیرات منگو, جا کے قربانی دیا کھلا منگو جیڑی تہاڈی اوقات ہے. سیاستوں ہاتھ پاندے ہو, دار دی کوڑ کی نہیں تے جتیراں چھپے. جیڑی اوقات ہے مولوی اس اوقات چ رہے. یہ خود کیا ہے, پہلے اس نے سرکار ابو طالب کی شان میں گستاخی کی, اب اس نے جناب سیدہ کی شان میں گستاخی کی. پتر ہاتھ کھول, میں چھٹن لگا, جملہ آخری پڑھنے لگا. میں حکومت وقت سے اپیل کروں گا, پاکستان کا وزیر اعظم عمران خان صاحب, چیف جسٹس آف پاکستان, چیف آف آرمی اسٹاف, بالخصوص پاکستان کے تمام خفیہ ادارے, یہ مولوی پاکستان میں شیعہ سنی فساد کروانا چاہتا ہے. آخری وارننگ, میں نے ایک وارننگ پہلے دی تھی, ایک آج دے رہا ہوں, ایک وارننگ میں نے اور دینی ہے. یہ میری دوسری وارننگ ہے آپ کو. اس مولوی کو اور اس جیسے مولویوں کو کنٹرول کر لیں, ورنہ بعد میں نہ کہنا کہ صحابہ کی توہین ہو گئی, کیونکہ ہم پھر بتائیں گے کہ وہ بندے حرامی تھے جنہوں نے لباس صحابہ کا پہنا تھا. جڑا چپ ہے شالا اتھے ہی مر جائے. حیدری کلپ پورا بنانا, چاند شاہ جی کلپ پورا بنانا. اگر کوئی ڈاکو پولیس کی وردی پہن کر گاڑیاں لوٹے تو وہ پولیس والا نہیں ہوتا, وہ ڈاکو ہوتا ہے. اگر کوئی عرب کا
وہ حرامزادہ ہوتا ہے۔ لعنت ہے ان لوگوں پر جنہوں نے کلمہ بھی محمد کا پڑھا اور ستایا بھی رسول کی بیٹی کو۔ مولوی اشرف حسن جلالی، ابتدا تو نے کی ہے، اب برداشت کرنے کا حوصلہ رکھنا۔ تو نے کہا ہے محمد کی بیٹی دربار میں حق لینے گئی تو خطا پر تھی، چل تو اتنا تو مانا نا کہ بطول دربار گئی۔ پتہ نہیں کنوں سمجھ آئی کنوں نہیں آئی۔ یہ جتنے جوان بیٹھے ہو، مولوی اشرف حسن جلالی نے کہا ہے محمد کی بیٹی دربار میں گئی، نعوذ باللہ، لیکن وہ خطا پر تھی۔ مولوی ان کا کیا کرے گا جو تیرے بڑے اپنی کتابوں میں لکھ گئے کہ شیعوں نے اپنی طرف سے جھوٹی کہانی بنائی ہے کہ زہرا دربار میں حق لینے گئی۔ ان کا کیا کرے گا؟ تیرے بڑے تو کہتے تھے بطول دربار میں گئی نہیں، تو کہتا ہے دربار میں گئی پر خطا پہ تھی۔ اتنا تو مانا ہے نا دربار میں گئی، کھول کے بتانا کس کے دربار میں گئی۔ خدا تیری ہائے قبول کرے جو بندے رو کے ہائے کرے۔ خدا رونے والوں کے گھروں کو سلامت رکھے۔ مولوی پتا یہ اللہ کا قرآن ہے، یہ میں سر پہ رکھ کے کہہ رہا ہوں۔ میرے غیر شیعہ بھائیوں، ہم کبھی منبر سے اس طرح کھل کے نہ پڑھتے اگر یہ مولوی ہمیں پڑھنے میں مجبور نہ کرتا۔ اب تمہارا حق ہے اپنے مولوی کے سر پہ قرآن رکھو، اس سے کہو بتا کس کے دربار میں گئی۔ پھر جب آپ بتائے جی بسم اللہ، آنکھو جی بسم اللہ، رسول ایدھید متعلق کیا آدھا کیا آگا؟ میں وہی کہنے لگا ہوں، مجھے سید آدھے نے ٹوکا ہے، میں اور مختصر کیے دیتا ہوں، جو یہ کہہ رہے ہیں میں وہ کہہ دیتا ہوں۔ تو کہتا ہے زہرا خطا پہ تھی، تو آیت مبالہ بھول گیا؟ جسے قرآن صدیقہ کہے، جسے قرآن صدیقہ کہے، آیت مبالہ کے تحت محمد کی بیٹی صرف صدیقہ نہیں، صدیقۃ الکبریٰ ہے، جسے قرآن صدیقۃ یا تو مان کہ محمد کی بیٹی صدیقۃ الکبریٰ نہیں۔ اگر تو کہتے ہیں محمد کی بیٹی سچی نہیں تھی تو پھر اس کا مطلب ہے قرآن نعوذ باللہ جھوٹ بولتا ہے۔ اگر قرآن جھوٹ بولتا ہے تو پھر اسلام ہے ہی نہیں۔ مولوی تو کافر ہو گیا ہے بطول کے حق کا انکار کرتے ہوئے۔ اگلی بات تو نے یہ کی کہ گئی ضرور تھی پر خطا پہ تھی، لیکن جب انہیں باپ کی حدیث کا پتہ چلا کہ نبیوں کا وارث کوئی نہیں ہوتا تو وہ حدیث سن کے انہوں نے سر تسلیم خم کر کے واپس آ گئی۔ مولوی یہ تیرا جھوٹ ہے، میں تیری کتابوں سے ثابت کرتا ہوں محمد کی بیٹی دربار میں گئی، تخت پہ بیٹھنے والے نے کہا کہ نبیوں کا وارث کوئی نہیں ہوتا، زہرا چپ کر کے نہیں آئی، محمد کی بیٹی نے دربار میں مناظرہ کیا۔ خدا تیری ہائے قبول کرے۔ بے غیرت بندے کو کیا پتا دربار میں کون گئی ہے؟ خدا ان اڑتی ہوئی آوازوں پہ رحم نازل کرے۔ آخری جملہ پڑھ کے میں سید کے حوالے قبلہ منبر کرنے لگا ہوں۔ مولوی چھپاتا رہا، نہیں چھپ سکا، آج میں بتاتا ہوں زہرا گھر سے چلی، دربار میں آئی، 4 گھنٹے چپ کر کے کھڑی رہی۔ 4 گھنٹے کے بعد کرسی میں بیٹھے بندے نے کہا یہ بی بی کیوں آئی ہے؟ حویشیہ تو بھی ہائی دی آواز، امام بارگاہ تو باہر نہ جاوے۔ زہرا نے رو کے کہا حق لینے آئی۔ ہائے تو کہہ سکتا ہے نا مولا تیرا باتوں قبول کرے۔ حق کی بات آئی، بطول نے حق کا مقدمہ دائر کیا۔ حویشیہ نے ہائے نہ آنکھیں، پہلا مقدمہ بطول کا تھا جو ابو بکر کی عدالت میں زہرا نے قائم کیا، اور شیعہ روئے نہ تو کیا کرے؟ سب سے چھوٹا